बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इमरान खान साहब की रिहाई का तफसीली फैसला आ चुका है। 8 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फैसला है। वो तमाम इबहाम ये आपके दूर कर देगा कि इमरान खान साहब क्या नाअहल ही रहेंगे, इलेक्शन में हिस्सा ले सकते हैं या नहीं, उनकी सज़ा मअतली के बाद ये जो दूसरी गिरफ्तारी डाली गई है साइफर केस में, ये किस हद तक वैलिड है, और फिर किन वजूहात की बुनियाद पर इमरान खान साहब की सज़ा को जो है वो मुअत्तल किया गया है। ये 8 सफ़ात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला है और दोनों जजेस मुत्तफ़िका तौर पे उन्होंने लिखा है। इस वीलॉग में हम ये भी आपको बताएंगे, ये तो फैसला के तमाम नुकात बताएंगे ही, लेकिन इस वीलॉग में हम आपके साथ एक्सप्लेन करने लगे हैं कि इमरान खान साहब को जो जुडिशल हासिल किया गया है साइफर केस में, वो कानूनी तकाज़ों पे पूरा नहीं उतरता। क्यों नहीं उतरता? क्योंकि जुडिशल हासिल करने के लिए प्री रेक्विजिट्स हैं। वो प्री रेक्विजिट्स क्या हैं वो भी आपको बताएंगे। अगर ये अदालत में चैलेंज होता है तो बहुत आसानी से ये उड़ सकता है फैसला, वो भी बताएंगे। और इमरान खान साहब के साथ कल को क्या होने वाला है, कल को क्योंकि मैं बात कर रहा हूं क्योंकि कानूनी तौर पे बड़ा अहम दिन होगा कल, और उसकी वजूहात मैं आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करूंगा। वो अहम दिन क्यों होगा, इमरान खान साहब की रिहाई मुमकिन हो सकेगी या नहीं, ये तमाम चीज़ें हम अपने व्लॉग में शेयर करेंगे। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मैं पहले 8 सफ़ात पर मुश्तमिल जो फैसला है इसको आपका वेरी क्विकली आपको बता देता हूँ ये है क्या, और उसके बाद मैं इंग्लिश भी आपको पढ़ के सुना दूंगा कि इसमें क्या कह रहे हैं जज साहब। जज साहब ने एक असूल पे इसमें बात की है, और वो असूल क्या है? वो असूल ये है कि जब भी मुल्जिम को शॉर्टर सेंटेंस दी जाती है, यानी कम दौरानिए की सज़ा जो होती है, तो उसमें सज़ा मुअत्तली के चांसेस बढ़ जाते हैं और मुल्जिम को इसका फ़ायदा होता है। इमरान खान की सज़ा थी 3 साल, सदर मुमलिकत ने माफ़ कर दिए 6 माह, तो इमरान खान की सज़ा रह गई 2.5 साल। और फिर जब 2.5 साल की सज़ा रह गई तो इसमें जो आप ये कह सकते हैं बेनिफिट दिया जाता है वो मुल्जिम को दिया जाता है, और उसकी जो सेंटेंस, उसकी सज़ा की सस्पेंशन जो है वो हो जाती है, और हाई कोर्ट के पास पावर्स होती हैं कि वो करता है सज़ा को सस्पेंड या नहीं। ये जो है असूल, इस पर सिर्फ एक नुक्ते पर बात की गई है जजमेंट में। बेसिकली 7 जो पेजेस हैं उनमें वकीलों के आर्ग्यूमेंट को रिप्रोड्यूस किया गया है, और आखिरी पैरे में ये बात की गई है। जो लिखा गया है वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। इन एवरी केस सेंटेंस हैज़ टू बी सस्पेंडेड, द डिस्क्रिशन वेस्ट इन जो हाई कोर्ट के पास पावर्स होती है कि वो किसी को भी बेल ग्रांट कर सकता है, किसी को नहीं कर सकता। और साथ में ये भी लिखा हुआ है कि हाई कोर्ट को देख कर ये तमाम चीजें करनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने यह असूल तय किया हुआ है। सेंटेंस ऑफ 3 years जनरली रिगार्डेड एज शॉर्ट सेंटेंस, जो मैं आपको बता रहा था कि 3 साल की सजा शॉर्ट सेंटेंस में आती है। इन सच केसेस द डिस्क्रिशन टू एक्सरसाइज इन पावर and the benefit goes to the applicant by the way of suspension of its sentence। यानी कम सजा होती है तो अमूमी तौर पर उसकी सजा को मुअत्तल कर दिया जाता है, सस्पेंड कर दिया जाता है, और उसका केस चलता रहता है। ये एक शॉर्ट सेंटेंस का रूल है जो सुप्रीम कोर्ट ने कायम अली शाह केस में कायम किया था, और उसी बेसिस पे आज इमरान खान साहब को जो है वो रिहाई दी गई है। एक केस नहीं है, मुताबिद 3-4 केसेस हैं जिनके हवाले दिए गए हैं शॉर्ट सेंटेंस को बुनियाद बना के कि इमरान खान साहब की चूंकि सजा कम दौरानिए के लिहाजा इसको सस्पेंड किया जाता है, इनका केस चलता रहेगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो ये एक बेनिफिट दिया जाता है मुल्जिम को। ये असूल है जो कि इस जजमेंट में तय किया गया है। 8 सफ़ात पर मुश्तमिल जो जजमेंट है इसमें नाज़रीन इसके मेरिट्स पर बात नहीं हुई। मैं जो डिस्क्वालिफिकेशन, मेरा पिछला व्लॉग देखें तो आपको मालूम हो जाएगा मेरिट्स क्या है, मतलब यानी डिस्क्वालिफिकेशन पे बात नहीं हुई। जो ऑर्डर आया था उसमें सेंटेंस सस्पेंशन, यानी सिर्फ सज़ा मुअत्तल की जाए। सज़ा मुअत्तली का जो कॉन्सिक्वेंस है आपको पता है कि वो है जो इमरान खान साहब जो डिस्क्वालीफाई हुए हैं, तो उस पर बात नहीं हुई। इमरान खान साहब को अगर डिस्क्वालिफिकेशन अपनी रिमूव करानी है तो ये पूरा ऑर्डर चैलेंज करना पड़ेगा। यानी इस ऑर्डर के एक पॉइंट जो था उस पर बात हुई है, और उसको कोर्ट ने कहा कि हम इसको सस्पेंड कर देते हैं। अगर पूरे ऑर्डर को, जो इलेक्शन कमीशन, जो हुमायूं दिलावर साहब का ऑर्डर था जिसमें उन्होंने जुर्माना किया था, सजा की थी, और उस सजा के नतीजे में इमरान खान साहब नाअहल हुए थे, उसको चैलेंज करना चाहते हैं, तो हाई कोर्ट ने कहा कि मेन अपील में
آپ آرگیو کریں. وکلا نے بڑے لمبے لمبے آرگیومنٹ دیے لیکن ہائی کورٹ نے وہ کنسیڈر نہیں کیا, صرف ایک پوائنٹ پہ فیصلہ کر دیا اور کہا کہ باقی کے لیے آپ کو مین اپیل میں جانا پڑے گا. یعنی عمران خان صاحب اگر اپنی نااہلی ختم کرانا چاہتے ہیں, یہ فیصلہ مکمل طور پر اس سے چھٹکارا چاہتے ہیں, تو عمران خان صاحب کو جو مین اپیل ہوگی اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اس پہ عمران خان کے وکلا کو جو ہے آرگیو کرنا پڑے گا اور پھر یہ کیس ڈیسائیڈ ہوگا. یہاں تک تو آپ کو بات سمجھ آ گئی. اب آگے چلتے ہیں. آگے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عمران خان صاحب کا جو جوڈیشل کیا گیا ہے, جوڈیشل سائفر کیس میں کیا گیا ہے. عمران خان صاحب کو ایک کیس توشہ خانہ کیس میں گرفتار کیا گیا تھا. گرفتاری کے بعد اب جو ہے ان کی گرفتاری دوسرے کیس میں ڈالی گئی ہے, سائفر کیس میں. اب سائفر کیس میں ناظرین جب بھی گرفتاری ڈالی جاتی ہے تو اس کا رول ہے. رول کیا کہتے ہیں کہ ایوری پرسن پروڈیوس بفور دا میجسٹریٹ اینڈ ود ان 24 hours آف اریسٹ. جب بھی اس کو اریسٹ کیا جاتا ہے تو 24 گھنٹے کے اندر اس کو میجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ضروری ہے. عمران خان صاحب کی انہوں نے گرفتاری ڈال دی سائفر کیس میں, تو اس کا مطلب ہے نیکسٹ 24 hours میں عمران خان صاحب کو کسی بھی مقامی عدالت, جو پرٹیکولرلی جو یہ حسنات صاحب ہیں, ذوالقرنین حسنات صاحب جو اسپیشل کورٹ کے جج ہیں, ان کے سامنے ان کو پیش کرنا ہوگا. اب اس میں یہ بھی ایک چیز ہے کہ اس میں جو ججمنٹ آئی ہوئی ہے, اس میں آگے میں آپ کو بتا دیتا ہوں, 9 پرسن از ڈیٹینڈ بیونڈ دا سیڈ پیریڈ. یعنی 24 گھنٹوں کے اندر اگر آپ ان کو عدالت میں پیش نہیں کرتے تو ان کو زبردستی اللیگلی ان کو جو ہے وہ حراست میں نہیں رکھا جا سکتا. تو ایک تو بات یہ ہو گئی بڑی کلیئر کہ اگر آپ کو ان کا ریمانڈ چاہیے, جوڈیشل ریمانڈ چاہیے, تو ان کو پیش ہونا پڑے گا. لیکن کیا عمران خان صاحب سائفر کیس میں میجسٹریٹ کے آگے پیش ہوئے تھے جو ان کا جوڈیشل ریمانڈ دیا گیا؟ تو اس کا بڑا سمپل سا آنسر ہے, عمران خان صاحب تو پہلے ہی حراست میں تھے. وہ کس طرح سے جوڈیشل میجسٹریٹ کے سامنے پیش ہوتے سائفر کیس میں اور ان کا دوبارہ سے ریمانڈ دیا جاتا؟ تو مطلب ایک چیز بڑی واضح ہے اس میں, اور وہ واضح یہ ہے کہ آپ نے عمران خان صاحب نہ ہی عدالت گئے اور نہ ہی عدالت چل کے عمران خان صاحب کے پاس آئی, لیکن پھر بھی اس میں جوڈیشل ریمانڈ 30 تاریخ تک ہو گیا, صرف اس وجہ سے کیونکہ یہ نظر آ رہا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ توشہ خانہ کیس میں عمران خان صاحب کی رہائی کر دے گا. اور اس کو جو ہے چونکہ عمران خان صاحب کو اندر رکھنا تھا تو یہ تمام ایک اقدامات اٹھائے گئے اور ایک کیس میں ان کا 30 تاریخ تک جوڈیشل ریمانڈ دیا گیا, جو کسی کو نہیں پتا تھا. پھر ایف آئی اے میں خصوصاً ذرائع سے یہ خبر سامنے آئی کہ وہ تو آلریڈی 30 تاریخ پر ریمانڈ میں. اب عمران خان صاحب کے ساتھ کیا ہوگا؟ دو طریقے ہیں. دیکھیں, عمران خان صاحب کو یہ 24 گھنٹے کی 30 تاریخ کو ان کا جوڈیشل ریمانڈ ختم ہو رہا ہے, یا تو ان کو پیش کرنا پڑے گا آپ کو عدالت میں, ٹھیک ہے, اور عدالت سے آپ کو استدعا کرنی پڑے گی کہ ان کا جسمانی ریمانڈ دیں, کیونکہ جوڈیشل ریمانڈ پر بہت جلدی ضمانت ہو جاتی ہے. جسمانی ریمانڈ پر وہ ضمانت جو ہے وہ مشکل ہو جاتی ہے. جسمانی ریمانڈ پر ضمانت نہیں ملتی, جب جوڈیشل ہوتا ہے تب ضمانت ہوتی ہے. تو آپ کو اسی طرح شہباز گل کی طرح کرنا پڑے گا کہ شہباز گل کے کیس میں پہلے جوڈیشل ریمانڈ ہوا, اس کے بعد اس کو جسمانی ریمانڈ میں کنورٹ کر دیا گیا. عمومی طور پہ ہوتا ہے پہلے جسمانی ریمانڈ ہوتا ہے, اس کے بعد جوڈیشل ہوتا ہے, پھر ضمانت ہو جاتی ہے. اس کیس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پہلے جوڈیشل چونکہ ہو گیا, وہ آلریڈی جیل کے اندر تھے, اب جسمانی ریمانڈ دے دیا جائے کیونکہ عمران خان صاحب کو تو چھوڑنا نہیں ہے. تو یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے. دوسری پاسبلٹی یہ ہے کہ روپ کار کے ذریعے جو ہے جیل میں ہی ان کا جوڈیشل جو ہے وہ ایکسٹینڈ کیا جائے جوڈیشل ریمانڈ. اب اس کی کتنی پاسبلٹی ہے اور یہ کیا کچھ ہوتا ہے؟ تو آج کل جو حالات لگ رہے ہیں تو یہ بھی کوئی بعید نہیں ہے کہ عمران خان جیل میں ہی رہیں اور ان کا جوڈیشل ریمانڈ کو ایکسٹینڈ کر دیا جائے وداؤٹ یو کین سے اپیرنس آف عمران خان ان فرنٹ آف میجسٹریٹ. تو یہ جو دونوں چیزیں ہیں ان میں دونوں میں سے پاسبلٹی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. بہرحال عمران خان صاحب کو جو ڈیٹین کیا گیا ہے, اس حوالے سے ناصر جاوید رانا نے ایک ججمنٹ لکھی ہے, یہ کلاس 1 میجسٹریٹ ہیں, ان کی جانب سے لکھا ہے ریمانڈ ناٹ ٹو بی گرانٹیڈ آٹومیٹکلی. ریمانڈ کوئی ایسا نہیں ہے کہ خود بخود ہی ریمانڈ ہو گیا. آفٹر دا یو کین سے اس میں لکھا ہوا ہے کہ آفٹر پولیس میک شیور اریسٹ remand order would be made illegal if the person who is accused is not produced before the court of law. اگر تو کوئی ایسا شخص جس نے کوئی جرم کیا ہے وہ عدالت کے سامنے پیش نہیں ہوتا تو اس کا ریمانڈ اللیگل قرار دیا جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ پیش نہیں ہوا. اگر وہ پیش ہوتا ہے تو اس کا ریمانڈ دے دیا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک چیز بڑی لازم و ملزوم ہے کہ
ریمانڈ کے لیے پیش ہونا عدالت کے سامنے ضروری ہے. تو عمران خان تو پچھلے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پورا 5 اگست کو یہ آرڈر آیا اس کے بعد سے جیل میں. عمران خان صاحب کیا میجسٹریٹ کی عدالت میں گئے ہیں سائفر کیس میں, یا عدالت خود چل کے میجسٹریٹ کی جو ہے وہ آئی ہے اس جو جیل کے اندر اٹک جیل میں, تاکہ عمران خان صاحب کو دوسرے کیس میں جوڈیشل ریمانڈ پر بھیجا جا سکے. تو یہ بہت بڑا قانونی حکم ہے, اور اس قانونی حکم کا فائدہ عمران خان صاحب کو ہوگا جب یہ مین اپیل سنی جائے گی. اسلام آباد ہائی کورٹ اس کا فیصلہ کرے گا. اور ابھی ایک اور درخواست جو ہے وہ دائر کر دی گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, جس میں کہا گیا ہے کہ کسی بھی کیس میں ان کی گرفتاری نہ ہو اور اس کو میک شور کیا جائے, کیونکہ ان کی آلریڈی ججمنٹ سسپینڈ ہو گئی ہے. اور یہ تمام چیزیں لے کر جو یہ فیصلہ لے کر اس ٹائم اٹک جیل کے باہر عمران خان کے لائرز بھی پہنچ گئے ہیں. جو بھی اپڈیٹ ہوگی ہم آپ کو ضرور بتائیں گے. فی الحال قمبر زیدی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں مکمل نئی سٹوری کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گے. اللہ نگہبان.